आइए मेरे साथ 16वें बाब को देखें। लिखा है, और खुदावंद ने शमूएल से कहा, तू कब तक साउल के लिए गम खाता रहेगा, जिस हाल कि मैंने उसे बनी इसराइल का बादशाह होने से रद्द कर दिया है। तू अपने सींग में तेल भर और जा, मैं तुझे बैतलहमी यिशै के पास भेजता हूं, क्योंकि मैंने उसके में से एक को अपनी तरफ से बादशाह चुना है। शमूएल ने कहा, मैं क्यों कर जाऊं? अगर साउल सुन लेगा तो मुझे मार ही डालेगा। खुदावंद ने कहा, एक बछिया अपने साथ ले जा और कहना कि मैं खुदावंद के लिए कुर्बानी करने को आया हूं, और यिशै को कुर्बानी की दावत देना। फिर मैं तुझे बता दूंगा कि तुझे क्या करना है, और उसी को जिसका नाम मैं तुझे बताऊं मेरे लिए मसा करना। और शमूएल ने वही जो खुदावंद ने कहा था किया और बैतलहम में आया। तब शहर के बुजुर्ग कांपते हुए उससे मिलने को गए और कहने लगे, तू सुलह के ख्याल से आया है। आमीन। हम साथ साथ आगे वर्सेस को देखते हैं। अब यहां तक की सिचुएशन ये है कि एक बादशाह लोगों ने अपने लिए सिलेक्ट किया था, और वो बादशाह कौन था? साउल था। क्योंकि लोगों ने सिलेक्ट किया, इसका क्या मतलब है कि लोग जैसा बादशाह चाहते थे, खुदावंद ने बिल्कुल वैसा बादशाह उनको दे दिया। उन्होंने ये तो नहीं कहा था कि खुदावंद तो अपनी मर्जी के मुआफिक हमें कोई बादशाह दे दे, बल्कि उनकी ख्वाहिश क्या थी कि हम दूसरी कौमों जैसे बनना चाहते हैं। जिस तरह दूसरी कौमों के बादशाह हैं, जिस तरह वो उनको लीड करते हैं, हम उस तरह का बादशाह चाहते हैं। सो खुदावंद ने उनको एक ऐसा बादशाह दिया जो कि उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक था, जो कि दिखने में खूबसूरत है, जिसका कद सबसे लंबा है, जो कि बादशाह लगता भी है पर्सनैलिटी से, मतलब वेखना भी बादशाह लगता है। और उनको इसी किस्म का बादशाह चाहिए था जिसका इमेज एक बादशाहों वाला हो, जिसकी पर्सनैलिटी बादशाहों वाली हो, जो दिखने में भी बादशाह लगे, क्योंकि वो एक जिस्मानी बादशाह चाहते थे और खुदावंद ने उनको एक जिस्मानी बादशाह दे दिया। अब क्योंकि वो डिफेक्ट कर गया, वो खुदावंद के साथ सही तौर पर नहीं चला, उसका दिल खुदावंद के साथ रास्त नहीं था। और मैंने आपको बताया कि खुदावंद ने उसको हर मौका बख्शा। उसको साउल की सपोर्ट, शमूएल की सपोर्ट हासिल थी, उसको बनी इसराइल की तमाम कौम की सपोर्ट हासिल थी, उसको खुदा की तरफ से रहनुमाई मिली, खुदावंद का रूह उस पर नाजिल हुआ, कौम की सपोर्ट उसके साथ है, और खुदावंद ने उसके लिए हर चीज को मुहैया किया। अब साउल को क्या करना था? खुदावंद की रहनुमाई में आगे बढ़ना था और अपना दिल खुदावंद के साथ रास्त रखना था। लेकिन उसका दिल खुदावंद के साथ रास्त नहीं था, और वो डिफेक्ट करता है, वो गुनाह करता है। और गुनाह के बारे में जब उसको बता भी दिया जाता है, वो तब भी तौबा नहीं करता, वो तब भी बाज नहीं आता, वो तब भी खुदावंद के साथ अपने रिश्ते को बहाल नहीं करता, बल्कि वो वैसे ही रहता है। सो खुदावंद उसे रद्द कर देता है, खुदावंद उसे रद्द कर देता है। लोगों ने एक अपना बादशाह चुना था, अब खुदावंद कहता है कि अब उस बादशाह के पास मैं तुम्हें भेजता हूं जो मैंने इसराइल के लिए चुना है, वो बादशाह जो मैंने इसराइल के लिए चुना है। और इस बादशाह में और उस बादशाह में मेन फर्क क्या होगा कि इसका दिल खुदावंद के साथ ठीक होगा, इसका दिल खुदावंद के साथ रास्त होगा। अब शमूएल, मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि लोगों ने रद्द किसको किया था? शमूएल को रद्द किया था, खुदा को रद्द किया था। और शमूएल बेसिकली तो शमूएल को ये चाहिए था कि वो खुश होता कि चलो ठीक है, हुण लोगों ने साउल ਨੂੰ ਵੀ रिजेक्ट करता या खुदा ने साउल ਨੂੰ रिजेक्ट करता, इन्हां लोगों ਨੂੰ पता लगना चाहिए। लेकिन क्योंकि शमूएल एक सच्चा इंसान है, खालिस इंसान है, वो दुख करता है, वो रोता है, वो साउल के लिए इतना गम करता है कि खुदावंद ने जिस बादशाह को मुकर्रर किया वो बादशाह अब रास्त तरीके से नहीं चल रहा और खुदावंद ने उसको रद्द कर दिया। वो साउल के लिए बहुत ज्यादा गम खाता है, इतना वो गम खार है, इतना वो गम खाता है कि पिछले बाब में हमने पढ़ा था कि वो अपनी मौत तक उसके बाद उससे मिलने ही नहीं जाता, इतना ज्यादा उसको दुख था। सो खुदावंद कहता है कि उठ, तू कब तक उसके लिए गम खाता रहेगा? और इब्लीस अक्सर वैसे चाहता है हमारी जिंदगियों से भी कि हम अपने पास्ट में जीते रहें और पास्ट में जो हो चुका उसके लिए गम खाते रहें, उसके लिए गम खाते रहें और आगे ना बढ़ें। लेकिन खुदावंद क्या कहता है कि तू आगे बढ़, अब उसको छोड़ दे, जो कुछ मैंने उसके साथ करना था वो करना ही है। और वो उसको यिशै के पास भेजता है।
اور یسی آپ جانتے ہیں کہ کس مشہور گھرانے سے ہے؟ روت اور بوئز. روت اور یہ بوئز کے گھرانے سے ہے. اور وہ ایک بڑی مشہور سٹوری روت کے تعلق سے ہم نے پہلے پڑھی تھی. اور اس کے بعد یسی کے بعد اس کے اب 8 بیٹے ہیں. یسی کے کتنے بیٹے ہیں؟ 8 بیٹے ہیں. اور وہ ان کو یسی کے خاندان میں ان کے پاس بھیجتا ہے کہ تو وہاں جا. اب اگر یہاں پر ایک بات نوٹ کریں، آگے میں پڑھتا ہوں، لکھا ہے اس نے کہا صلح کے خیال سے. وہ لوگ ڈرتے ہیں، اس بیت لحم کے لوگ ڈر جاتے ہیں کہ شاید سیمول کسی پتہ نہیں کس خیال سے آیا ہے. ویسے اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ کیوں لوگوں کو لگا کہ تو صلح کے خیال سے آیا ہے؟ ایک نبی سے یہ پوچھنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ شاید اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ سیمول جو تھا اس نے خود تو کبھی قتل نہیں تھا کیا، لیکن جب اجاج کی باری آئی تھی تو اس نے کیا کہا تھا؟ اس کو میرے پاس نکال کر لاؤ. اور اس نے اپنے ہاتھوں سے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کیا تھا. سو ایک نبی دا غصہ بھی انہیں ویکھ لیا ہونا. وہ کہندے پہلا تو انہیں ویکھیا نہیں سی غصہ، لیکن ہن نبی دا غصہ بھی ویکھ لیا. خیر اس نے تو خداوند کے لیے وہ کام کیا تھا، لیکن شاید یہ وجہ ہے کہ لوگ ڈرتے تھے اور اسے پوچھتے ہیں کہ تو صلح کے خیال سے آیا ہے. اس نے کہا صلح کے خیال سے، میں خداوند کے لیے قربانی چڑھانے آیا ہوں. تم اپنے آپ کو پاک صاف کرو اور میرے ساتھ قربانی کے لیے آؤ. اور اس نے یسی کو اور اس کے بیٹوں کو پاک کیا اور ان کو قربانی کی دعوت دی. جب وہ آئے تو وہ الیاب کو دیکھ کر کہنے لگا یقیناً خداوند کا ممسوح اس کے آگے ہے. اچھا یہاں پر سیم غلطی جو کہ بنی اسرائیل نے کی تھی وہی شاید سیمول بھی کر رہا ہے، کیونکہ وہ کیا کر رہا ہے؟ ظاہری طور پر نگاہ کر رہے. الیاب بیسیکلی کیا تھا؟ الیاب بڑا بیٹا تھا اور خوبصورت ہے، ہینڈسم ہے، جوان ہے اور صحیح تگڑا لگتا ہے. جس طرح ساؤل تھا اسی طرح الیاب بھی ہے. تو وہ سمجھتا ہے کہ شاید الیاب کو خداوند نے بادشاہ ہونے کے لیے چنا ہے. یہاں پر سیمول بھی کیا کرتا ہے؟ ظاہر پر نگاہ کرتا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ شاید خداوند کا ممسوح یہ ہے. پر خداوند نے سیمول سے کہا کہ تو اس کے چہرے اور اس کے قد کی بلندی کو نہ دیکھ، اس لیے کہ میں نے اسے ناپسند کیا ہے. کیونکہ خداوند انسان کی مانند نظر نہیں کرتا، اس لیے کہ انسان ظاہری صورت کو دیکھتا ہے پر خداوند دل پر نظر کرتا ہے. آمین. سو خداوند اسے وجہ بتاتا ہے کہ تو ظاہر تے نہ جا، ایڈا خوش نہ ہوئے دیتے، کیونکہ وہ نہیں ہے، یہ وہ نہیں ہے. تب یسی نے ابیناداب کو بلایا اور اسے سیمول کے سامنے سے نکالا. اس نے کہا خداوند نے اس کو بھی نہیں چنا. پھر یسی نے سما کو آگے کیا. اس نے کہا خداوند نے اس کو بھی نہیں چنا. پھر یسی نے اپنے 7 بیٹوں کو سیمول کے سامنے سے نکالا اور سیمول نے یسی سے کہا کہ خداوند نے ان کو نہیں چنا ہے. پھر سیمول نے یسی سے پوچھا کیا تیرے سب لڑکے یہی ہیں؟ اس نے کہا سب سے چھوٹا بھی رہ گیا، وہ بھیڑ بکریاں چراتا ہے. سیمول نے یسی سے کہا اسے بلا بھیج، کیونکہ جب تک وہ یہاں نہ آ جائے ہم نہیں بیٹھیں گے. اچھا یہاں پر ایک بات نوٹ کریں کہ ایک نبی دور سے آیا ہے اور اس نے کہا کہ اپنے سارے بیٹوں کو اکٹھا کر. اس نے مقصد نہیں بتایا، ان کو مقصد نہیں بتایا کہ میں کیوں آیا ہوں. وہ کہتا ہے کہ میں قربانی کرنے آیا ہوں، اور یہ بھی نہیں بتایا کہ خداوند کس لیے میں کیوں چننا چاہ رہا ہوں. یہ تو نہیں وہ بتا رہا کہ ہاں انہوں بادشاہ بنا لگے اسی. لیکن داؤد جو ہے وہ انسگنیفیکنٹ ہے ان لوگوں کے لیے، یعنی اس کی کوئی شاید اہمیت نہیں ہے اپنے گھر میں، کیونکہ یا وہ اس کی کوئی اہمیت سمجھتے نہیں ہیں کہ اس نے کہا کہ اپنے سارے بیٹوں کو بلا بھیج، اور وہ سب کو بلا لیتے ہیں لیکن داؤد کو بلاتے ہی نہیں ہیں. ساڈے نال بھی اس طرح ویسے ہوندا پنڈاں 'چ وہ کوئی دوروں رشتہ دار آیا ہوئے نا تو وڈے وڈے جڑے 2-3 منڈے ہوندے انہاں نوں ملا دیندے نے، تے جڑے 1-2 نکے ہوندے وہ بھاویں گلی 'چ کھیڈدے بھی ہون تے خیر ہے انہاں دی. تو داؤد نال بھی کچھ اس طرح دا حساب ہویا ہے کہ جو بڑے بیٹے ہیں، جو جن کو اہمیت دی جاتی ہے، ان کو ملوا دیا گیا اور جنہوں بھیڑا بکریاں چراؤن بھیجیا ہے. اور یہ ویسے بھیڑ بکریاں چرانے والا کام ملازم کیا کرتے تھے. یہ کون کرتا تھا؟ ملازم کیا کرتے تھے. اب یا تو یہ گھرانہ اتنا امیر نہیں ہے، یہ کام ان کو خود ہی کرنا پڑ رہا ہے، اور داؤد کو انہوں نے اس کام پہ لگایا ہوا ہے، کیونکہ جو امیر لوگ نہیں تھے وہ خود ہی بھیڑ بکریاں چراتے تھے، اور جو امیر لوگ ہوا کرتے تھے وہ یا تھوڑے سے بھی ریزنیبل وہ ملازم رکھا کرتے تھے اور وہ بھیڑ بکریاں چراتے تھے. سو وہ اسے بلوا کر اندر لایا. وہ سرخ رنگ اور خوبصورت اور حسین تھا، اور خداوند نے فرمایا اٹھ اور اسے مسا کر، کیونکہ وہ یہی ہے.
तब सैमुअल ने तेल का सींग लिया और उसे उसके भाइयों के दरमियान मसा किया, और खुदावंद की रूह उस दिन से आगे को दाऊद पर जोर से नाजिल होती रही। फिर सैमुअल उठकर रामा को चला गया, और खुदावंद की रूह साउल से जुदा हो गई, और खुदावंद की तरफ से एक बुरी रूह उसे सताने लगी। और खुदावंद और साउल के मुलाजिमों ने उससे कहा, देख अब एक बुरी रूह खुदा की तरफ से तुझे सताती है। अच्छा, यहां पर एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। खुदावंद की रूह साउल से जुदा हो जाती है, और अब खुदावंद की रूह किसके साथ है? दाऊद के साथ है। पहली बात तो यह है कि इसका यह मतलब नहीं है कि रूह एक के तो नेको पासे जाना है, ऐसा नहीं है। खुदावंद का रूह जिस तरह अब हम में से हर एक पर नाजिल होता है, हम खुदा का मकदस हैं, और खुदावंद का रूह हमें तब्दील करता है, हमारे अंदर बसता है। सो ये खुदावंद के रूह की कोई लिमिटेशन नहीं है कि वो साउल ते दाऊद ते बैक वक्त नहीं सी हो सकती। लेकिन कहने का यहां पर लिखने का मकसद ये है कि दाऊद का दिल खुदावंद के साथ ठीक है, दाऊद खुदावंद के दिल की मर्जी के मुआफिक है, उसकी मर्जी के मुआफिक चलता है। खुदावंद ने उसको चुना है, खुदावंद की रूह अब उसकी मदद करेगी। और साउल चूंकि अपनी इस ढटाई में है, अपने गुनाह में है, वो अपने गुनाह से तौबा नहीं करता, उसका दिल भी खुदावंद के साथ ठीक नहीं है, और वो अपने रिश्ते को खुदावंद के साथ ठीक करने के लिए भी कुछ नहीं करता, कोई कदम नहीं बढ़ाता, बल्कि अपने उसी गुनाह में कायम है। इसलिए खुदावंद की रूह उससे क्या हो जाती है? जुदा हो जाती है। अब खुदावंद का रूह हमारे अंदर बसता है, लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं था। खुदावंद का रूह जब आप पर नाजिल होता था तो वो आपसे जुदा भी हो सकता था। ईमानदार के साथ ये केस नहीं होता। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूं। अगर जब हम तौबा करते हैं, जब हम ईमान ले आते हैं, तो खुदावंद का रूह हमारे दिल में घर करता है, वो हमारे अंदर बसता है। खुदावंद का रूह हमारे अंदर बसता, और ये परमानेंट ड्वेलिंग है। ये क्या है? ये परमानेंट ड्वेलिंग है। ये ऐसा नहीं है कि आज खुदावंद का रूह मुझ पर आ गया और कल चला गया, फिर मैं ठीक हो गया तो फिर आ गया तो फिर चला गया। क्योंकि इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम निजात पाना या हमेशा की जिंदगी बोलते हैं। जब खुदावंद का रूह आपके ऊपर नाजिल होता है तो वो वक्ती तौर पर नहीं होता। जब खुदावंद का रूह आपको तब्दील करता है, आप निजात पाते हैं, आप मसीह के बदन में शामिल होते हैं, तो ये वक्ती ट्रांजैक्शन नहीं होती, बल्कि क्या होती है? परमानेंट होती है। हाँ, इसके बाद अगर आप फिर भी गुनाह करते हैं या गुनाह की तरफ वापस जाते हैं, आप परमानेंट तो जा ही नहीं सकते। परमानेंट तो आप गुनाह की तरफ जा ही नहीं सकते, क्योंकि यूहन्ना का खत क्या बोलता है? क्या लिखा है उसमें कि उसका तुखम उसमें बना रहता और वो गुनाह कर ही नहीं सकता। इसका क्या मतलब है? कि वो गुनाह में कायम नहीं रह सकता। यानी जो रूहुल कुद्स से मामूर है वो गुनाह में कायम नहीं रह पाएगा। अगर उससे गलती होगी, अगर उससे खता होगी, तो वो तड़पेगा और वो वापस आएगा, वो पशेमान होगा, वो अपने गुनाह पर तौबा करेगा और फिर खुदावंद के हुजूर में वापस आएगा। और अगर कोई वापस नहीं आता तो इसका क्या मतलब है? कि उसने कभी निजात पाई ही नहीं थी। आप अक्सर लोगों को देखेंगे कि वो थोड़ा सा अरसा खुदावंद के साथ चलेंगे और वो बाद में कभी भी वापस खुदावंद की तरफ नहीं आएंगे। इसका मतलब है कि उन्होंने यहूदा इस्करियोती की तरह निजात कभी पाई ही नहीं थी। हाँ, जो ईमानदार है और जब वो गुनाह करता है तो फिर खुदावंद का रूह क्या होता है? उससे रंजीदा होता है। लेकिन कुछ लोग जो गैर ईमानदार हैं, खुदावंद का रूह उन पर भी काम करता है। उन पर कैसे काम करता है? कि उनको तैयार करता है, उनके दिलों को तैयार करता है कि वो खुदावंद यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल कर सके। और फिर अगर लोग उसको रद्द करते रहे, उसके काम को रद्द करते रहे, रिजेक्ट करते रहे। मिसाल के तौर पर आप एक गैर निजात याफ्ता आदमी को कलाम सुनाते हैं और बार बार उसके पास जाते हैं, उससे बातें करते हैं, उसको खुदा यीशु के बारे में बताते हैं, और वो फिर भी रिजेक्ट करता रहता है। हालांकि उसका दिल भी गवाही देता है कि नहीं, अब मुझे तौबा कर लेनी चाहिए, खुदावंद का रूह उसको उभारता है। लेकिन वो बंदा लगातार रिजेक्शन में है, लगातार रिजेक्शन में, और तौबा नहीं करता। तो फिर क्या होगा? कि एक दिन खुदावंद का रूह उसको मजीद नहीं उभारेगा, उसको मजीद नहीं उभारेगा। यानी उसको तौबा की तौफीक ही नहीं मिलेगी। तौबा की तौफीक किसकी तरफ से मिलती है?
خدا کی طرف سے ملتی ہے. جب خدا کا روح ہماری زندگی میں کام کرتا ہے اس کو مزید توبہ کی توفیق ہی نہیں ملے گی. اب اگر ساؤل اس بات سے تنگ ہے کہ خداوند کا روح، ظاہری سی بات ہے کہ خدا کا روح اس کو بار بار ابھارتا ہوگا کہ تو اپنے دل کو خداوند کے ساتھ ٹھیک کر، لیکن وہ اپنے دل کو خداوند کے ساتھ ٹھیک نہیں کرتا. اگر وہ اس بات سے تنگ ہے تو اب جب خداوند کا روح سے جدا ہو گیا تو اب ایک بری روح اس کو تنگ کرے گی. اب یہ جو بری روح ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ خداوند کیسے کسی بری روح کو بھیج سکتا ہے. اس کے بارے میں دو خیال پائے جاتے ہیں. ایک خیال یہ ہے کہ ایکٹیولی خدا کچھ کام کرتا اور خدا کچھ کام پیسیولی کرتا ہے. ایکٹیولی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا خود کسی روح کو حکم دے، کیونکہ ابلیس بھی آپ کو پتا اس کے تابع ہے، اور ابلیس یا اس کی بدرواہ یا اس کائنات میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو خدا ان کے حکم سے باہر ہو، جو اس کا حکم نہ مانے. ایسی کوئی چیز نہیں ہے. ہاں خدا نے اجازت دی ہے اس کو اپنا کام کرنے کی، ایک الگ بات ہے، لیکن ایسا خدا، کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ خدا ایسا کر سکتا ہے کہ وہ کسی بھی روح کو بھیجے، اور کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ چونکہ اب خدا کا روح سے جدا ہو گیا ہے اور ابلیس گرجنے والے پھاڑنے والے ببر کی مانند پہلے ہی بیٹھا تھا کہ میں اس کو کب پھاڑ کھاؤں، تو اب ابلیس بالکل ریڈی ہے اور خدا نے بری روح کو اس پر آنے دیا ہے. خدا نے بری روح کو اس پر آنے دیا. آپ بہت ساری بائبل میں اس طرح کی مثالیں دیکھیں گے کہ خدا نے کوئی کام ہونے دیا. خدا بعض اوقات کچھ کام خود بھی کر دیتا ہے، جس طرح اسرائیل کو لکھا نا کہ خدا نے فلاں بادشاہ کے ہاتھ بیچ ڈالا. اس کا کیا مطلب ہے کہ فلاں بادشاہ نے آ کر اسرائیل پر قبضہ کر لیا. اسرائیل کو کئی شکست ہوتی ہے یا کچھ بھی ان کے ساتھ ہوتا ہے تو بعض اوقات خدا خود کرنے دیتا ہے، بعض اوقات اس کو ہونے دیتا ہے، بعض اوقات اس کو ہونے دیتا ہے. اور ساؤل کے ملازموں نے اس سے کہا، دیکھ اب ایک بری روح خدا کی طرف سے تجھے ستاتی ہے، سو ہمارا مالک اب اپنے خادموں کو جو اس کے سامنے ہیں حکم دے اور وہ ایک ایسے شخص کو تلاش کر لائیں جو بربط بجانے میں استاد ہو، اور جب جب خدا کی طرف سے یہ بری روح تجھ پر چڑھے وہ اپنے ہاتھ سے بجائے اور تو بحال ہو جائے. ساؤل نے اپنے خادموں سے کہا، خیر ایک اچھا بجانے والا میرے لیے ڈھونڈو اور اسے میرے پاس لاؤ. تب جوانوں میں سے ایک بول اٹھا کہ دیکھ میں نے بیت لحم کے یسی کے ایک بیٹے کو دیکھا جو بجانے میں استاد اور زبردست سورما اور جنگی مرد اور گفتگو میں صاحب تمیز اور خوبصورت آدمی ہے، اور خداوند اس کے ساتھ ہے. پس ساؤل نے یسی کے پاس قاصد روانہ کی اور کہلا بھیجا کہ اپنے بیٹے داؤد کو جو بھیڑ بکریوں کے ساتھ رہتا ہے میرے پاس بھیج دے. تب یسی نے ایک گدھا جس پر روٹیاں لدی تھی اور میں کا ایک مشکیزہ اور بکری کا ایک بچہ لے کر ان کو اپنے بیٹے داؤد کے ہاتھ ساؤل کے پاس بھیجا، اور داؤد ساؤل کے پاس آ کر اس کے سامنے کھڑا ہوا اور ساؤل اس سے محبت کرنے لگا اور وہ اس کا صلہ بردار ہو گیا. اور ساؤل نے یسی کو کہلا بھیجا کہ داؤد کو میرے حضور رہنے دے کیونکہ وہ میرا منظور نظر ہوا ہے. سو جب وہ بری روح خدا کی طرف سے ساؤل پر چڑھتی تھی تو داؤد بربت لے کر ہاتھ سے بجاتا تھا اور ساؤل کو راحت ہوتی اور وہ بحال ہو جاتا تھا اور وہ بری روح اس پر سے اتر جاتی تھی. اب ساؤل کے مسئلے کے لیے انہوں نے ایک شارٹ ٹرم سلوشن ڈھونڈا ہے کہ جب بھی بری روح اس کو ستائے گی تو اگر کوئی بجائے، اگر کوئی ساز بجائے، یعنی اگر کوئی پرستش کرنے والا ساز بجاتا ہے، اور ڈیفینیٹلی چونکہ بری روح کا علاج کرنا ہے اس لیے جو بجانا ہوگا وہ کس کے لیے ہوگا؟ وہ خداوند کے لیے ہوگا. تو اس پر سے جو بری روح ہے وہ کیا ہوگی؟ جاتی رہے گی. اس پیسج میں آپ پرستش کے تعلق سے، گیتوں کے تعلق سے کچھ اہم باتیں نوٹ کر سکتے ہیں. اور پرستش آپ کو پتا ہے کہ بڑا ایک اہم حصہ ہے ہماری عبادت کا، اور اس ایسپیکٹ کو نہ تو اگنور کیا جا سکتا ہے، نہ اس کی امپورٹنس کو کم کیا جا سکتا ہے. جتنا ٹائم ایک عبادت میں کلام کا ہوتا ہے تقریباً اتنا ہی ٹائم ایک عبادت میں پرستش کا یا گانے بجانے کا بھی ہوتا ہے. اگر میں پرستش کو، ویسے تو پرستش کا خیر مطلب اور ہے، لیکن یہاں پر میں اس کا کیا مطلب بتا رہا ہوں، گیتوں کے تعلق سے. یہاں پر میں گیتوں کے تعلق سے بات کر رہا ہوں کہ اتنا ہی ٹائم ایک گانے والے کے پاس ہوتا ہے جتنا کہ ایک کلام سنانے والے کے پاس ہوتا ہے. سو اس کا کیا مطلب ہے کہ جب آپ سٹیج پر کھڑے ہوئے عبادت کر رہے ہیں تو اگر 2 گھنٹے کی عبادت ہے، 1 گھنٹے کا میسج ہے،
تو 1 घंटे की प्रस्तिश भी उसमें शामिल होती है। मैसेज वैसे 1 घंटे का शायद नहीं होता, लेकिन प्रस्तिश जरूर 1 घंटे की हो जाती है। और इसका क्या मतलब है कि प्रस्तिश बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, प्रस्तिश बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। और एक बात अगर आप गौर करें तो ये जो गीत हैं, जो गीत गाना है, जो मौसीकी है, जो साज हैं, ये आदमी के अंदर उसके दिल के साथ बात कर सकते हैं, फॉर गुड एंड फॉर बैड, फॉर गुड एंड फॉर बैड। इब्लीस क्या था वैसे? एक फरिश्ता था जो प्रस्तिश करता था। जो क्या करता था? प्रस्तिश करता था। सो इब्लीस से बेहतर प्रस्तिश को कोई नहीं समझ सकता था कि प्रस्तिश क्या कर सकती है। इन साजों में, म्यूजिक में, गाने बजाने में कितनी पावर या ताकत है, ये इब्लीस से बेहतर कौन जान सकता था? क्योंकि वो तो अपनी सारी उम्र यही काम करता रहा था, खुदावंद की प्रस्तिश करता रहा। और अगर आप मुकाशफा की किताब में नोट करें तो हम आसमान पर जाकर क्या करेंगे? प्रस्तिश करेंगे। आसमान पर फरिश्ते क्या करते हैं? प्रस्तिश करते हैं। वो गाते हैं खुदावंद के हुजूर में, हालेलुया का कोर्स गाते हैं, कुदूस कुदूस। और यानी आसमान पर एक बहुत बड़ी भीड़ है जो कि क्या करती है? खुदावंद की प्रस्तिश करती है। और मैं वैसे इस पे ना सोच रहा था कि हम यहां पर पैगाम सुनाते हैं और प्रस्तिश करते हैं, लेकिन शायद पैगाम सुनाना तो ऊपर नहीं होगा, क्या ख्याल है? लेकिन प्रस्तिश होगी। क्या कहते हैं आप लोग? हम प्रस्तिश करेंगे, हम खुदावंद की सिताइश करेंगे, मदासराई करेंगे, उस हालेलुया के कोर्स में फरिश्तों के साथ शामिल होंगे, लेकिन कलाम सुनाना तो नहीं होएगा उसे, क्योंकि हम तो खुदावंद को जान चुके होंगे जितनी हमें जरूरत। कलाम में वैसे क्या करते हैं? ईमान में मजबूत होने के लिए। और मैं एक बात अगर कहूं कि हम कलाम को भी इसीलिए सीखते हैं ताकि हम बेहतर तौर से प्रस्तिश कर सके, ताकि हम बेहतर तौर से प्रस्तिश कर सके। क्योंकि हम प्रस्तिश तब ही कर पाते हैं जब हम किसी को जानते होते हैं, और अगर हम किसी को जानते नहीं है तो हम उसकी प्रस्तिश कर ही नहीं सकते। खाली गीत गाना या गाना बजाना तो प्रस्तिश नहीं है, ये एक उसका हिस्सा है। सो हम कलाम इसलिए सीखते हैं ताकि हम बेहतर तौर पर प्रस्तिश कर सकें। और जब हम आसमान पर जाएंगे तो वहां पर प्रस्तिश का ये हिस्सा जरूर होगा कि हम वहां पर गीत गाएंगे, फरिश्तों के साथ मिलकर गाएंगे। और ये काम अब भी हो रहा है, पहले भी था, और दुनिया से के बनने से पहले भी होता था, और इब्लीस ये काम किया करता था। सो इब्लीस को पता है कि प्रस्तिश का कितना ज्यादा असर है, प्रस्तिश कितनी पावरफुल है, और प्रस्तिश इंसान की सोल के साथ म्यूजिक किस तरह से बात कर सकता है। इब्लीस इस चीज को जानता है। और आप अगर खुद भी कभी नोट करें ना, तो एक म्यूजिक जब भी बजता है, अच्छा हो या बुरा हो, ये मैं अभी इसकी बात नहीं कर रहा, लेकिन वो आपको एक दफा अंदर से हिला के रख देता है। इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो म्यूजिक में खुदा ने रखा है, कुछ ना कुछ तो रखा है जो कि आपके इनर बीइंग से, आपकी सोल से बात कर सकता है, आपको इतना इमोशनल कर देता है म्यूजिक। आप एक काम कीजिएगा, वैसे तो खैर फिल्में हम नहीं देखते, मेरा ख्याल है हमें से कोई भी नहीं देखता, लेकिन अगर आप कभी कोई डरावनी मूवी देखें ना, तो उसको कभी आवाज बंद करके, उसका म्यूजिक बंद करके देखें, तो आपको हंसी आएगी उस पर, आप कभी भी नहीं डरेंगे क्योंकि उसके पीछे जो म्यूजिक बजाया जा रहा है ना, बेसिकली वो म्यूजिक आपके इमोशंस को उभार रहा होता है, या आपको डरा रहा होता है, या आपको इसी तरह जो फनी क्लिप्स लोग चलाते हैं उसके पीछे भी एक फनी सा म्यूजिक लगाते हैं, जो दुखी से सीन बनाते हैं। अगर जितना मर्जी दुखी सीन कर लो, पीछे म्यूजिक कोई नहीं, ना दुख नहीं आना था, है कि नहीं? नोट करके देख लीजिएगा, किसी भी दुखी सीन को ना उसका म्यूजिक बंद करके सुन के देखें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको। सो म्यूजिक क्या करता है? हमारे अंदर से बात करने की कैपेसिटी रखता है, इंसान को झंझोड़ के रख देता है। ये खुदा ने म्यूजिक में एक चीज रखी है। लेकिन कलाम हमें यह सिखाता है कि इस चीज को हमने पॉजिटिव कैसे इस्तेमाल करना है। और पॉजिटिव इस्तेमाल इसका कैसे हो सकता है? जब हम इसका इस्तेमाल खुदामंद खुदा के लिए करेंगे। और नेगेटिव इस्तेमाल कैसे हो सकता है? जब हम इसका इस्तेमाल खुदामंद खुदा के अलावा किसी के लिए भी करेंगे। ये इसका क्या है? नेगेटिव इस्तेमाल है। यानी एक प्रस्तिश एक जबरदस्त हथियार समझ लें,
اور اس کا استعمال جو ہے اگر آپ خداوند کے لیے کرتے ہیں تو وہ آپ کو پوزیٹیولی انکریج بھی کرے گا, ابھارے گا بھی, مضبوط بھی کرے گا. آپ جب گیت گاتے ہیں, جب خداوند کی مدح سرائی کرتے ہیں, آپ اور زیادہ مضبوط ہوتے ہیں آپ. اور ہماری پرستش میں ہمیشہ گیت اور میوزک جو ہے وہ اس کا حصہ رہے ہیں. ہم کبھی بھی اس کے خلاف نہیں ہوتے کہ نہیں یہ گانا نہیں بجانا نہیں, بلکہ ہم کیا کرتے ہیں, ہم میوزک کے تمام انسٹرومنٹس کا استعمال کرتے ہوئے خداوند کی مدح سرائی کرتے ہیں. لیکن دوسری سائیڈ پر ابلیس بھی یہی چاہتا ہے کہ میوزک بجان ضرور, لیکن خدا لی نہ بجان. خدا لی نہ, خدا نو گیڑے دین. جدو ویاواں شادیاں تے نہیں دے دے گیڑا شروع ہو جاتا, ادو بس پھر وہ ویسے گیڑے انسان نے خدا نو کی دینے نے, اپنے آپ نہیں دیندے نے. تو تھوڑی دیر پہلے پادری صاحب کو دعا کراؤندے نے, پھر وہ میسج دیندے نے, تے جے پادری صاحب میسج لمحہ کر دین تو انہوں کہندے نے سارے ادھر غصے نہ ویکھ رہے ہوندے نے, کیونکہ انج گیڑے دے اوتے انگلی رکھ کے ایک بندہ بیٹھا ہوندا ہے کہ ادھروں پادری بند ہوئے تے ادھروں گیڑا شروع ہوئے. پھر سارے سے بدروواں آ جاندیاں نے ایک دم. یقین کریں, ایک انتہائی مطلب ریزنیبل دکھنے والی عورتیں, بندے, مرد جن کی نارملی ہم عزت کرتے ہیں کہ یار یہ اچھی پرسنالٹی رکھتا ہے یا ایک عزت دار شخص ہے, وہ جدو نچنا شروع کر دیتا وہ سارے بدرو آ گئی. مطلب بالکل میرے تو ذہن میں, یقین کریں میں کسی کو ایسے ناچتے ہوئے دیکھ لوں نا تو میرے ذہن سے عزت ہی ہوتی جاندی رہتی, یار بندہ کی ہے بس چنگا بھلا میں عزت دار سمجھنا سا تے کیویں پاگلاں کو نچن ڈیا. اچھا, یہ بیسیکلی ابلیس استعمال کرتا ہے, ابلیس اس چیز کو استعمال کرتا ہے کہ لوگ خدا کے لیے یہ کام نہ کریں بلکہ خدا کے علاوہ کسی کے لیے بھی کام کر لیں. اور بیچ میں اس نے لوگوں کو پھر بہت سارے آپشن دیے ہوئے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے تسی یا گیڑا گوڑا یا گندے شندے گانے تے تسی نہ نچو, سافٹ جیاں غزلاں لا کے تسی سن لیا کرو, یہ دے تے کوئی نہ مسئلہ نہیں. ہلکی پھلکی جی غزل لا لو, یہ دے تے کوئی بری گل کو نہیں. پادری صاحب غزل ہی ہے نا, اسی کہڑے کو گندے گانے سننے ہیں. بیسیکلی اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ گندے گانے سنیں یا آپ غزلیں سنیں, مقصد یہ ہے کہ جو بھی میوزک بجایا جا رہا ہے نا وہ خداوند کے لیے نہ ہو بس. اگر وہ خداوند کے لیے نہیں ہے تو ابلیس اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا, چاہے وہ مہدی حسن کی سافٹ غزل ہے یا کسی کا کوئی فاسٹ ٹریک میوزک ہے یا کچھ بھی ہے. اگر کچھ بھی خداوند کے لیے نہیں بجایا جا رہا تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ ابلیس کی طرف سے ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ میوزک کے ذریعے آپ کی سولز کو خراب کرے, اور اس میں بہت زیادہ کامیاب ہے, بہت زبردست طریقے سے کامیاب ہوتا ہے. سو ورشپ لیڈر کی میں بات کر رہا تھا کہ ایک جو ورشپ لیڈر ہے وہ بڑا ضروری ہے کہ ایک بہترین اچھا ورشپ لیڈر آپ کے پاس ہو جو کہ خادم کے ساتھ مل کر لوگوں کو ورشپ میں لیڈ کر سکے, ون اسپرٹ میں, ایک ہی ڈائمنشن میں. یہ نہ ہو کہ وہ ورشپ لیڈر وہ دا کوئی اپنا حساب کتاب ہوئے تے خادم دا کوئی اپنا حساب کتاب ہوئے, یا ہم اگر صرف اسی کو ورشپ سمجھ لیں کہ نہیں زبور گاؤ تے پھر ہی ورشپ ہے, پرانے گیت گاؤ تے پھر ہی ورشپ ہے, آج کل دے جڑے گیت ہیں ورشپ نہیں ہے. سو بیسیکلی یہ اس طرح کی ججمنٹس کچھ گیت آلدو کے ہوتے ہیں جو کہ نہیں گانے والے ہوتے, لیکن اصل چیز جس کا ہونا ضروری ہے کہ ورشپ لیڈر کا دل خداوند کے ساتھ راست ہو, خادم کا دل خداوند کے ساتھ راست ہو, اور دونوں خداوند کی مرضی کے مطابق ساری کلیسیا کو اس پرستش میں کیا کر سکیں, لیڈ کر سکیں, اس پرستش میں لیڈ کر سکیں. اگر آپ 18ویں آیت دیکھیں نا تو میں یہاں پر آپ کو تھوڑی سی باتیں بتاتا ہوں. لکھا ہے تب جوانوں میں سے ایک یوں بول اٹھا کہ دیکھ میں نے بیت لحم کہ یسی کے ایک بیٹے کو دیکھا جو بجانے میں استاد. ایک ورشپ لیڈر کے اندر کچھ کوالٹیز جو ہونی چاہیے وہ کیا ہو, بجانے میں استاد ہو. بجانے میں استاد کا کیا مطلب ہے کہ جس کام کے لیے وہ کھڑا ہے وہ اسے آتا ہو, وہ اسے, اگر وہ باجا بجانے کے لیے کھڑا ہے تو وہ اس کو آتا ہو, اگر وہ گیت گانے کے لیے کھڑا ہے تو وہ اس کو آتا ہو. کیونکہ چرچ سے بہت سارے لوگ موقع لب دے نے گان دا, اور جدو وہ گاندے نے نا پھر ساری کلیسیا سوچ رہی ہوندی ہے کہ کدوں چپ کرے گا. تو جو کام آپ کرنا چاہتے ہیں وہ کام آپ کو آنا چاہیے. اس کے لیے کیا ہے, پریکٹس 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 آپ کرتے ہیں, آپ سیکھتے ہیں. اور زبردست سورما اور جنگی مرد, اور یہ زبردست سورما روحانی معنوں میں, جنگی مرد
گفتگو میں صاحب تمیز اور خوبصورت آدمی، گفتگو میں صاحب تمیز یعنی اس کو بولنے کا بھی پتہ ہو، خوبصورت آدمی کا مطلب جسمانی طور پر خوبصورت نہیں بلکہ پریزنٹیبل ہے، اور خداوند اس کے ساتھ ہے، یعنی خداوند کا ساتھ ہونا یہ سب سے زیادہ کیا ہے؟ ضروری ہے۔ God bless you all.